السلام علیکم گائز، میں ہوں بکر اور میرے ساتھ ہیں ایز یوزول سعید محمود الحسن۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے فینس؟ اور آج کی ویڈیو ہم بنا رہے ہیں، یہ گھڑی ہے اس کو جناب پہنا کریں، پلیز آپ پہنا کریں نا، آپ سمجھ گئے ہوں گے ہم کس بارے میں بات کر رہے ہیں۔ ہم لوگ جناب بات کر رہے ہیں جی ناصر خان جان پہ۔ ناصر خان جان بیٹھ جاتے ہیں یار پہلے۔ ہاں جی چلے بیٹھ کے ہم بات کرتے ہیں۔ جی جناب یہاں خوبصورت لڑکی بھی ہم بیٹھے ہیں۔ اچھا جی، ناصر خان جان کو کون ملنا نہیں جانتا آج کے زمانے میں۔ آج کل کی جو ہے روز وغیرہ میں کبھی کوئی ویڈیو آ رہی ہے، کبھی جناب انڈے کھا کے کہہ رہے ہیں جی، کبھی گاجر کھا رہے ہیں، کبھی گاجر، گاجر کو سب سے پہلے بنائی تھی نا انہوں نے ویڈیو، سب سے پہلے گاجر، اور جناب کبھی کچھ کہہ رہے ہیں اور ریکویسٹ ایسے کرتے ہیں آپ پلیز اسے کیا کرے نا، وہ اللہ کا بس۔ اچھا اوپر سے برتھ ڈے وشیز کرتی ہیں جناب، 3000 لیتے ہیں شاید۔ اور جناب ایک دن لالی پاپ کھا رہے ہیں اور کہتے ہیں جی لالی پاپ کا فائدہ ہے آپ کا، اوپر سے اوپر سے ماشاء اللہ باڈی بلڈر، باڈی بلڈر کیا ہی بات ہے جناب۔ ہم آپ کو کیا کہیں، ہمیں تو سمجھ نہیں آ رہی، چلے نمان خان ہمیں تو ہنسی آ رہی ہے، ہمیں تو جب سوچتے ہیں نا ذہن میں شکل آتی ہے تو پھر ہمیں ہنسی آتی ہے، جو ہم روک نہیں پاتے، بڑی مشکل سے یہاں پر روکنے کو، بہت زور سے ہنسی آتی ہے، رکتی نہیں ہے۔ نمان خان میں تو چلے ہم نے تھوڑی بہت گالیاں دی اور ویڈیو بنا لی، آپ کو ہم گالی دیں کیا کہیں، آپ لوگ کی بڑی عجیب ویڈیو ہوتی ہے آپ کی ناصر خان۔ چلو یار ایٹ لیسٹ جو ہے نا اس کی نمان خان جیسی بےہودہ نہیں ہوتی جس تک وہ گندے گندے ڈانس کرتا ہے۔ چلیں جو بھی ہے جی، آپ ہم یہ تو نہیں کہتے کہ آپ لوگ جناب ویڈیو نہ بنائیں، لیکن بنائیں تو تھوڑی سی نا، لیکن تھوڑی دیکھ لیں یار، اپنے آپ پاکستان کو ریپرزینٹ کریں، ریپرزینٹ کریں، کیا کیا ریپرزینٹ کریں، گاجر کیسے کھانی ہے، ایک وہ لڑکی ہے وہ کہتی پد کیسے مارنا ہے۔ اچھا جی یار سوری فار دس، سے ہم آپ کو بے عزت نہیں کر رہے بالکل بھی، ہم آپ کی ویڈیوز ہم بھی دیکھتے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں یار، ہمیں اچھی لگتی ہیں، اچھی آتی ہے یار، خوشی لاتے ہو لوگوں کو آپ کی ویڈیوز جناب، بولا سے، ڈاکٹر ترکی سے اور نمان خان سے اور اعظم فلا سے اور ایلی پنک سب سے اچھی ہیں، سب سے اچھی ویڈیو الحمدللہ۔ آپ گالی نہیں دیتے، آپ کوئی ایسی ویسی بونگی نہیں چھوڑتے، چلیں ٹھیک ہے بندہ کیوٹ ہے لیکن بہت اوور ہو جاتا ہے۔ ہاں لیکن آپ لوگ جناب، آپ ویڈیو بنائیں کوئی ایسا مسئلہ نہیں، لیکن ایک حد میں ہے جو کم از کم ایسا لگے فینس کو یہ نا ہو کہ جناب یہ بونگیاں بونگیاں ٹھیک ہے آج کل انٹرٹینمنٹ بننا پڑتا ہے، انٹرٹینمنٹ کے لیے ہے، لیکن اتنی حد سے جو ہے وہ کراس نہ کریں، لہٰذا جو ہے وہ اب ہمیں بھی ایک سامنے سے لڑکی دیکھ رہی ہے تو ہم بھی ذرا، تو بہتر رہے گا کہ آپ لوگ جو ہے ویڈیو بنائیں وہ اچھی بنائیں، ہمیں بالکل یہ دل نہیں ہے کہ آپ کو بے عزت کیا جائے یا کچھ، ہم کر بھی نہیں سکتے، آپ بڑے بندے ہیں، بندے تھا بتر بن شکتی کپور نہ بن، شکتی کپور بالکل ایسی بات ہے جی، آپ کو پلیز مائنڈ نہ کیجیے گا، ہم پہلے ہی اپولوجائز کرتے ہیں، لیکن صرف آپ جو ہے وہ اپنی ویڈیوز پر گالیاں دیکھنے والے حضرات دور رہیں، کیونکہ ہم گالیوں پہ رسپونڈ نہیں کریں گے، بالکل نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ویڈیو ہم جو ہے وہ ایک فین کے کہنے پہ بنا رہے ہیں، کہنے پہ بنا رہے ہیں، ایک بندے نے کمنٹ کر کے کہا تھا کہ ناصر خان جان پہ بھی بناؤ، ہم کوئی کسی سے ہیٹ نہیں کرتے، ہم تو بس چاہتے ہیں کہ لوگ سیدھے رستے پہ ہیں، بالکل ایسی بات۔ آپ لوگوں کو اگر کوئی اور بندہ جو ہے ویڈیوز وغیرہ بناتا ہے تو ہمیں آپ بتائیں، ہم اس کے بارے میں بنائیں گے، اگر آپ ہمیں ڈیئر جانا چاہتے ہیں کہ ڈیئر کر کے دکھاؤ، ہم وہ بھی کریں گے کام، ہاں جی ٹھیک ہے، جیسے ہم انٹرٹین کر سکتے ہیں ہم کرنے کی کوشش کریں گے۔ چلیں انشاءاللہ، ہمارا آپ کیپ واچنگ اور چینل، سبسکرائبنگ اینڈ کمنٹنگ آن اور چینل، سو پلیز گائز، اوکے، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔